देखिए ये बहुत बड़ी डिबेट है डिग्री वर्सेस स्किल्स। तो मैं ये कहता हूँ 40-60 प्लस एक्सपीरियंस। हाँ, एक्सपीरियंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। डिग्री और स्किल की बात की जाए तो मेरा ख्याल है स्किल आजकल ना 60% है। वो शख्स ये 3 चीज़ें सीख ले, कम्युनिकेशन सीख ले, इंटरपर्सनल स्किल्स और तीसरा लीडरशिप स्किल्स। ये तीनों सॉफ्ट स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसने मेरा पासपोर्ट चेक किया। जब उसने पासपोर्ट चेक किया उसने कहा व्हाई यू आर हियर, अमेरिका में क्या करने आया? तो मैंने कहा आई एम हियर टू टीच इन यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ फ्लोरिडा, आई एम द ट्रेनर, आई एम हियर टू टीच द क्वालिटेटिव रिसर्च। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट दानियाल रज़ा और रोड टू सक्सेस पॉडकास्ट में खुशामदीद। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो डॉक्टर रब नवाज साहब हैं, जो कि पाकिस्तान के मायानाज़ तालीमी और तहकीकी माहिरीन में से एक हैं। आप लाहौर की डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में जो है सर्व कर चुके हैं और अब जो है वो पंजाब यूनिवर्सिटी हैले कॉलेज में जो है एज एसोसिएट प्रोफेसर जो है वो अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। और साथ ही जो है बिज़नेस, एजुकेशन और एंटरप्रेन्योरशिप के मैदान में भी जो है वो एक काबिल महारत रखते हैं। और न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि और अमेरिका और बाकी भी बहुत सारी कंट्रीज़ में जो है वो आप जाते हैं और उनके जो टीचर्स हैं और स्टूडेंट्स हैं उनको जाके ट्रेनिंग देते हैं और ये हमारे लिए एजाज़ की बात है। फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, माशाल्लाह सर, कैसे गुजर रहे हैं शब रोज़ आपके? अल्लाह ताला का करम है, शुक्र है अल्लाह का। अच्छा सर, चूँकि हमारा पॉडकास्ट जो है वो रोड टू सक्सेस है और स्टूडेंट्स के लिए है, यंग जनरेशन के लिए है और माशाल्लाह से आप एक एक्सपीरियंस रखते हैं बिज़नेस में। तो बिज़नेस एजुकेशन का क्या मकसद होना चाहिए और मौजूदा दौर में क्या ये हमारी जो नीड्स हैं उनको फुलफिल कर रहा है? जी, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। देखें, जब भी किसी चीज़ का कोई मकसद होता है ना तो वो सर्वाइव करती है। ठीक, मकसद ख़त्म हो जाए तो वो चीज़ ख़त्म हो जाती है। तो एक दफ़ा जिसके बाद एक शख्स था जिसके पास चूड़ियाँ थी, अच्छा, कांच की चूड़ियाँ, ठीक है, और वो एक मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए एंटर होने लगा। उसने वो थैला अपने कंधों पे उठाया हुआ था और जो बाहर सिक्योरिटी गार्ड था उसने क्या किया, डंडे से उसको चेक किया कि इसके अंदर क्या है। उसने कहा बुला बताओ यार इसके अंदर क्या है। तो उसने कहा पहले तो चूड़ियाँ थी, अब वो चूड़ियाँ नहीं रही। तो जब किसी चीज़ का मकसद ख़त्म हो जाए ना तो उस चीज़ का नाम भी उस तरह से नहीं रहता। तो बिजनेस का जो मकसद होता है ना बेसिकली वो होता है किसी प्रॉब्लम को आपने सॉल्व करना है, लोगों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना और उस किस पर्पस के लिए कि आपको प्रॉफिट हो, प्रॉफिट गेन करना है, लेकिन पर्पस ये है लोगों के मसले हल करना है। अच्छा, अब जब आप लोगों के मसले हल करने की तरफ सोचते नहीं है तो आप बिजनेस नहीं करते। बिल्कुल। क्यों? उसकी वजह यह है कि बिजनेस मिलेगा कैसे जब आप प्रॉब्लम का सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए एक और वाकया आपसे शेयर करता हूँ कि एक शख्स था, वो इंटरव्यू के अंदर अपीयर हुआ, एक नहीं कई उसने इंटरव्यू दिए और जितने इंटरव्यू वो देता था मायूसी से बाहर निकलता था क्योंकि उसको जॉब नहीं मिलती थी। तो एक दफ़ा यही वाकया उसके साथ हुआ, उसने इंटरव्यू दिया और बाहर निकला तो जॉब नहीं मिली, उन्होंने एक्सक्यूज़ किया और उसके बाद उसने चलना स्टार्ट किया, सड़क पे चलता रहा और काफ़ी देर उसने मतलब कि जो सोचता रहा कि मुझे अब क्या करना लाइफ में। तो 1 किलोमीटर गुजरा, उसको भूख लगी, शिद्दत महसूस हुई कि मैं कुछ खा लूं। तो उसके बाद 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर, 3 किलोमीटर तक खाने पीने की कोई भी दुकान, कोई भी रेस्टोरेंट, कोई भी होटल नहीं था। उसको नजर ही नहीं आया। तो उसने कहा कि मैं ये बिजनेस क्यों ना स्टार्ट कर लूं। उसके ज़हन में आया कि यार अगर कोई गैप है, कोई प्रॉब्लम है लोगों की, जिस तरह मेरी ये प्रॉब्लम थी, तो क्यों ना मैं बिजनेस स्टार्ट करूं। और आज यकीन जाने कि वो एक रेस्टोरेंट का मालिक है। उसने बिजनेस स्टार्ट किया और वो मालिक बन गया। तो बात यह है कि आप बिजनेस अपॉर्चुनिटी कहते हैं, वेयर देयर इज अ गैप देयर इज अपॉर्चुनिटी। आप ये देखें कि गैप कौन सा है, लोगों की प्रॉब्लम्स क्या हैं, उस गैप का सोल्यूशन प्रोवाइड कर दे तो आप बिजनेस कर सकेंगे। सही। अच्छा सर, कोई मखसूस हिकमत अमली या कोई मखसूस टूल्स आप बता सकते हैं जो एक स्मॉल बिजनेस के लिए हेल्पफुल हों? देखिए, इसके लिए ना जब आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो लीन स्टार्टअप टूल्स यूज करें, ठीक है। और इसी तरह बिजनेस कैनवास मॉडल्स हैं वो आप यूज़ करें। जब आपका बिजनेस चलता है, आफ्टर फ्यू डेज आप उसको स्टार्ट करते हैं और उसके बाद बिजनेस को चलाते हैं, तो उसके बाद विद द पैसेज ऑफ टाइम आपने बिजनेस को ग्रो करना है, एक स्मॉल बिजनेस से लार्ज बिजनेस में उसको कन्वर्ट करना है। उसके लिए आपके लिए डिजिटल मार्केटिंग के टूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें SEO है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है, सोशल मीडिया मार्केटिंग है और तीसरे नंबर पे CRM सिस्टम है। अच्छा, तो ये तीनों सिस्टम, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सिस्टम, तो आप इन तीनों सिस्टम्स के जरिए मार्केटिंग करते हैं, अपना जो मैसेज है डिजिटली कस्टमर तक कन्वे करते हैं
اور کسٹمر کو سروس پرووائڈ کرتے ہیں, کسٹمر کیئر کرتے ہیں, الٹیمیٹلی آپ کا بزنس گرو کرتا ہے. تو یہ وہ ٹولز ہیں جن کی بیس پہ آپ اپنے بزنس کو اسمال بزنس سے لارج بزنس میں کنورٹ کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا سر, بزنس جو ہے وہ بزنس ایجوکیشن کو حقیقی دنیا کے جو چیلنجز ہیں اس کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کے لیے یونیورسٹیز کیا رول پلے کر رہی ہیں, یونیورسٹیز کو اس کو کس طرح سے لے کے چل رہی ہیں؟ پہلے تو میں بات کروں گا یونیورسٹی پروفیسر اور کالج کے پروفیسر میں ڈفرینس کیا ہے. اوکے. ایک جو کالج کا پروفیسر ہے وہ ڈسیمینیشن آف نالج کرتا ہے, ڈسٹریبیوشن آف نالج, کتابوں میں نالج ہے وہ پڑھاتا ہے, ٹیچنگ کرتا ہے, کنوے کرتا ہے. یونیورسٹی کا پروفیسر 4 کام کرتا ہے. نمبر 1 وہ ٹیچنگ کرتا ہے, پڑھاتا ہے کالج کے پروفیسر کی طرح. نمبر 2 وہ ریسرچ کرتا ہے, نالج پروڈیوس کرتا ہے. نمبر 3 وہ ٹریننگ کرتا ہے اور ٹریننگ کرواتا ہے, یعنی کنٹینیوسلی لرننگ کرتا رہتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 4 وہ کنسلٹینسی کرتا ہے, انڈسٹری کے ساتھ کولیبریٹ کر کے پروجیکٹس انٹروڈیوس کرواتا ہے, نئی چیزیں انڈسٹری کو بتاتا ہے اور انڈسٹری سے بھی ارننگ کرتا ہے, انڈسٹری کے جو ریئل ایشوز ہیں ان کو سالو کرتا ہے. اچھا, وہ پروفیسر خود نہیں کر سکتا اکیلے, وہ اپنے اسٹوڈنٹس کی ویجیلنٹ جو ٹیم ہے, ایکٹیو اسٹوڈنٹس ہیں, ان کے ساتھ یہ کام کرتا ہے. تو اگر یونیورسٹی پروفیسر یہ 4 کام نہیں کرے گا تو میں نہیں سمجھتا کوئی یونیورسٹی کا پروفیسر اگر اس سے ٹیچنگ کرتا ہے, تو ٹیچنگ کرنی ہے, ریسرچ کرنی ہے, ٹریننگ اور کنسلٹینسی, تو یہ تو رول ہو گیا پروفیسر کا. اب اسی طرح یونیورسٹی کا رول یہ ہوتا ہے کہ یونیورسٹی نے بہت سارے کام, یونیورسٹی نے پروڈکٹس بنانے ہیں, یونیورسٹی نے انوویشنز کرنی ہے, یونیورسٹی نے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے جو آئیڈیاز ہیں ان کو پریکٹیکل کنورٹ کرنا ہے پروڈکٹس کے اندر. تو یونیورسٹی کا رول یہ ہوتا ہے کہ وہ پارٹنرشپ کرتی ہے انڈسٹری کے ساتھ, ٹھیک ہے, گورنمنٹ کے ساتھ. گورنمنٹ فنڈنگ یونیورسٹی کو پرووائڈ کرتی ہے, یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کو, گریجویٹس کو تیار کرتی ہے, اور تیار کیسے کرتی ہے؟ انڈسٹری کی نیڈ کے مطابق, یعنی جو ڈیمانڈ ہوتی ہے انڈسٹری کے, جو انڈسٹری ڈیمانڈ کر رہی ہوتی ہے اس کے مطابق گریجویٹس نکلتے ہیں. صحیح. تو اب اس میں یونیورسٹی کا یہ رول بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ یونیورسٹی انکیوبیشن سینٹر بنائے. انکیوبیٹر یہ ہوتا ہے جیسے نیولی بورن بیبی ہوتا ہے, اب جب وہ پیدا ہوتا ہے تو وہ ابھی امیچور ہوتا ہے, انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں جو اس پہ افیکٹ کرتے ہیں, ابھی اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ جو فیکٹرز ہیں ان کو وہ کوپ اپ کر سکے, تو اس کو ہم احتیاطاً انکیوبیٹر کے اندر رکھتے ہیں. جب میچور ہو جاتا ہے پھر ادھر سے نکالتے ہیں کہ اب ٹھیک ہے اب یہ سروائیو کرے گا. اسی طرح جب آپ کا اسٹارٹ اپ ہوتا ہے, نئے بزنس آئیڈیاز آتے ہیں تو وہ تھوڑا سا ٹائم لیتے ہیں میچورٹی کی طرف جانے کے لیے, تو اس ٹائم تک یونیورسٹی ان کو انکیوبیشن سینٹر پرووائڈ کرتی ہے. یونیورسٹی کے اندر ان ہاؤس انکیوبیٹرز ہوتے ہیں, انکیوبیشن سینٹرز ہوتے ہیں جہاں اسٹوڈنٹ اسٹارٹ اپ اپنا لانچ کرتے ہیں, بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں, اور جب وہ میچور ہو جاتا ہے پھر وہ انڈیپینڈلی اپنی جو پوزیشن ہے اس کو شفٹ کر لیتے ہیں, اپنا آفس انڈیپینڈلی ایکسٹرنل کسی پلیس پہ وہ بنا سکتے ہیں. یونیورسٹی کا یہ رول بھی ہوتا ہے. پھر یونیورسٹی کا رول یہ ہوتا ہے کہ جو انڈسٹری ہے اس کی ریئل جو پرابلمز ہیں ان کو سالو کریں, جو پروجیکٹس ہیں وہ انڈسٹری سے اٹھائے اور اسٹوڈنٹس کو بتایا کہ انڈسٹری کی یہ پرابلمز آ رہی ہیں اور آپ نے ان کو سلوشن جو ہے بنا کے دینا. تو دس از ویری امپورٹنٹ. اور ادھر میں ایک چیز بات کروں گا کہ دس از آلسو ویری امپورٹنٹ کہ یو شوڈ پروڈکٹائز یور نالج. کہ نالج تو بعض کا آئیڈیاز تو ہوتے ہیں, بچوں کے بہت اچھے آئیڈیاز ہوتے ہیں بزنس اسٹارٹ کرنے کے, لیکن وہ کنورٹ نہیں ہوتے. تو یونیورسٹی کا ادھر رول یہ ہوتا ہے کہ جو نالج ہوتا ہے اس کو پروڈکٹائز کرے, پروڈکٹ میں کنورٹ کرے. اور یونیورسٹی کس چیز کا نام ہے؟ کمبینیشن آف اسٹوڈنٹ, ٹیچر, اسٹاف, سب کا ہی نا. تو اس میں ٹیچر کا رول بھی ہے, اسٹوڈنٹس کا رول بھی ہے, اسٹاف کا بھی ہے, گورنمنٹ کا بھی ہے, جو یہ سارے رول پلے کریں اور اس کے بعد پروڈکٹائز نالج کو کریں, یعنی نالج کو کنورٹ کریں کسی اینٹیٹی کے اندر, کسی پروڈکٹ کے اندر, کسی سروس کے اندر, اس کو سیل کریں اور ادھر سے پروفٹ گین کریں. اور ڈیفینیٹلی میں نے پہلے مینشن کیا کہ آپ کی پروڈکٹ کب سیل ہوگی؟ جب وہ کسی چیز کی پرابلم کا سولوشن ہوگی. تو اف یو آر پرووائڈنگ دی سولوشن آف اے پرٹیکولر پرابلم, ڈیفینیٹلی آپ کی پروڈکٹ یا سروس چلے گی. اور دس از بیسیکلی دی امپورٹنٹ رول آف دی یونیورسٹی. صحیح. اچھا سر, اگر ہم اوور آل پاکستان کی بات کریں جس ہم کنٹری میں رہتے ہیں, تو پاکستان میں جو ہے وہ بزنس انٹرپرینیورشپ کے حوالے سے کیا اقدامات حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے, آپ اس کو کیسے؟ جی, حکومت نے بہت سارے انیشیٹو لیے ہیں, جس طرح NIC نیشنل انکیوبیشن سینٹرز ہیں, یہ بہت سارے پورے پاکستان لیول پہ انہوں نے اسٹارٹ کیے ہیں. ٹھیک ہے. آپ ادھر جائیں, اپنا بزنس آئیڈیا ڈسکس کریں, وہ آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں ساری کنسلٹینسی, فنڈنگ, آپ کو گائیڈ کرتے ہیں. تو وہ اسٹارٹ اپ سے جو پورا اسٹیبلشمنٹ آف نیو بزنس ہے وہ ساری اسٹیجز پہ آپ کو گائیڈ کرتے ہیں اور فنڈنگ بھی پرووائڈ کرتے ہیں. تو بڑے اچھے یہ بیسیکلی انیشیٹو ہے. اسی طرح ایک دوسرا آپ کے پاس ہے کامیاب نوجوان پروگرام ہے,
تو اس کا نام ہی بتاتا ہے کامیاب نوجوان, کہ ہم نے نوجوان کو کامیاب کرنا ہے بیسیکلی. نوجوان جو ہے ان کے پاس نئے آئیڈیاز ہوتے ہیں, جب وہ نئے جوان ہوتے ہیں تو نئے آئیڈیاز بھی آتے ہیں. اب پرابلمس یہ ہوتی ہے کہ ان کے پاس ریسورسز نہیں ہوتے, آئیڈیاز مائنڈ تک رہ جاتے ہیں, وہ کسی میچورٹی تک نہیں جاتے. تو گورنمنٹ کیا کرتی ہے, کامیاب نوجوان پروگرام کے تحت ان کو لون دیتی ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. تو یہ بہت اچھے انیشیٹو ہے, بڑا اچھا انیشیٹو. لیکن میں یہی کہنا چاہوں گا ادھر کہ ابھی بھی یہ کم ہے. ضرورت ہے کہ ہم سیکٹر وائز چیزوں کو ٹارگیٹ کریں کہ پاکستان کی کور کمپیٹنسز کس میں ہے, پاکستان کن چیزوں میں اچھا ہے. پاکستان کے پاس بہت سارا ایگریکلچر لینڈ ہے, تو ایگریکلچر بیس بزنس آئیڈیاز ان پہ ورکنگ ہو. ہم ایسی چیزیں, باہر کے ملکوں میں جاتا ہوں تو میں گیا قازقستان میں, ٹھنڈا علاقہ ہے, تو وہاں آم ایک مینگو جو ہے پاکستانی میں کرنسی میں کنورٹ کیا تو 672 روپے کا تھا ایک آم. وہ اس طرح رکھتے ہیں جس طرح جو ایک رنگ ہوتی ہے سونے کی, اس کو ڈبی میں رکھتے ہیں سجا کے, اس طرح وہ فروٹس کو ادھر سجا کے رکھتے ہیں. تو میں نے کہا ادھر تو 3 کلو آم مل جاتے ہیں پاکستان میں گرمیوں میں, تو اتنی پرائز میں. تو اب پاکستان کے پاس بہت پوٹینشیل ہے, بہت ریسورسز ہیں, فوڈ پروڈکٹس بہت زیادہ ہیں, ادھر ایگریکلچر بہت زیادہ ہے. اب ایگریکلچر کے اندر پرٹیکولرلی اس طرح کے جو نئے اسٹارٹ اپس ہیں, اس کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ لون جو ہے وہ دے اور پرٹیکولر اسٹارٹ اپس جو ہیں کسانوں کو پروموٹ کرے. پاکستان کا بہت سارا ایگریکلچر لینڈ ہے, بہت ساری آبادی جو ہے دیہاتوں میں مشتمل ہے, تو اس سیکٹر کے اوپر جو ہے نا وہ کام کرنے کی ضرورت ہے, اور ان نوجوانوں کو بھی کامیاب بنانے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کر رہی ہے ڈیفینیٹلی, جو کامیاب نوجوان پروگرام ہے, ایگریکلچر آئیڈیاز بھی آپ لا سکتے ہیں. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ اوور آل جو بیسیکلی پروگرام ہے اس کی بجائے جو اس کو بھی لانچ کریں, اچھی بات ہے, اس کو کنٹینیو کریں, لیکن سیکٹر وائز پاکستان جن چیزوں میں اچھا ہے, جیسا اسپورٹس پروڈکٹس میں پاکستان بہت اچھا ہے, سیالکوٹ میں اسپورٹس کا سارا سامان جو ہے بنتا ہے, باہر ایکسپورٹ ہوتا ہے. تو اس طرح کے جو پاکستان کی کور کمپیٹنسیز ہیں جن کی بیس پہ پاکستان کو کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج مل سکتا ہے دوسری کنٹریز کی نسبت, تو اس پہ اس سائڈ پہ پاکستان کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ زیادہ فوکس کریں. صحیح, بہت اچھی آپ نے بات کی اور بہت ہی انفارمیٹو باتیں ہیں کہ پاکستان نے جو کچھ جو ہے وہ ہماری گورنمنٹ کیا ہوا ہے, انیشیٹو لیے ہیں, وہ بھی آپ نے بتائے ہیں اور کچھ اس میں آپ نے اضافہ کیا. اچھا سر, آپ نے جو ہے وہ امریکہ اور کافی دیگر جو ہے وہ کنٹریز کے جو ہے وہ پروگرام کرے ہیں, اس میں ٹریننگ پروگرام کریں, تو آپ نے وہاں سے کیا سیکھا اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کا جو ہے امپلیمنٹیشن کیا یا ان کا اطلاع جو ہے وہ پاکستان. دیکھیے پہلی چیز جو ہے نا, میں نے ڈفرینٹ کنٹریز میں ٹریننگ کروائی ہے, 14 ڈفرینٹ کنٹریز میں. اچھا, اب اس میں جو چیزیں میں نے سیکھی ہیں ان سے ایک تو کریٹیکل تھنکنگ ہے, کریٹیکل تھنکنگ اور کریٹیکل انالیٹیکل جو سکلز ہیں. ہم نارملی کیا کرتے ہیں, بہت سارے لوگ نیا ایٹیچیوڈ یا یہ ایٹیچیوڈ ہوتا ہے ان کا. نیا کا مطلب کیا, نئی ایٹیچیوڈ, آپ جس طرح سے ہر چیز میں مخالفت کرتے ہیں. آپ کا باس, آپ کی وائف جو بھی ہے, وہ کہتا ہے کہ دن ہے تو آپ کہتے ہیں رات ہے, وہ کہتے ہیں رات ہے تو آپ کہتے ہیں دن ہے. تو اس طرح تو ریلیشن ہی نہیں آپ چلا سکتے نا. یہ ایٹیچیوڈ ہوتا ہے آپ کا کہ نہیں یار مجھے بہت پتا ہے. اچھا, دوسرا ایٹیچیوڈ ہوتا ہے یہ ایٹیچیوڈ, یہ ہوتا ہے بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں نا باس کے ساتھ, وہ کہتے ہیں باس از آلویز رائٹ. باس کہتا ہے دن ہے, کہتے ہیں دن ہے. باس کہتا ہے رات ہے, وہ کہتے ہیں رات. تو یہ جو کریٹیکل تھنکنگ ہے, دس از ویری امپورٹنٹ. جو چیز ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے, جو غلط ہے وہ غلط ہے. تو یہ چیزیں میں نے سیکھی ہیں کہ وہ بہت زیادہ انالیٹیکل ہوتے ہیں. ایک تو یہ چیز لرن کی. دوسرا میں نے لرن کیا انٹرپرسنل اسکل. تو نارملی بہت ساری جگہوں پہ بچے, ہم وی آر دی ٹیچر, کلاس میں پڑھاتے ہیں ہم, تو کوئی کویسچن کا آنسر کسی اسٹوڈنٹ کو غلط آئے تو سارے کہکا لگاتے ہیں, سارے ہنستے ہیں, وہ دیکھو انہوں نے کیا آنسر دیا. وہاں ایسا نہیں ہوتا, وہاں آپ 10 دفعہ بھی کویسچن کریں, غلط بھی آنسر کریں, وہ اپریشیٹ کرتے ہو. جب ٹھیک آنسر کرتے ہیں وہ کہتے ہیں واو, ونڈرفل, دس از امیزنگ, انبلیویبل, اس طرح کے ورڈ وہ یوز کرتے ہیں, اپریشیٹ کرتے ہیں. تو وائی ناٹ, مطلب ہم کیوں نہیں کر سکتے. ہمیں بھی چاہیے جو پازیٹیو, جو پرسنل اسکلز ہیں آپ کی, لوگوں سے ملنا کیسے, آپ کی باڈی لینگویج, آپ کا فیشیل ایکسپریشن, آپ کچھ کہے بغیر بھی بہت کچھ کہہ دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا یور ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈس. آپ کے جو ورڈز ہوتے ہیں نا اس سے زیادہ آپ کے ایکشن بتاتے ہیں. تو انٹرپرسنل اسکلز آپ ملتے کیسے ہیں, ویلکم کیسے کرتے ہیں, سی آف کیسے کرتے ہیں, ٹھیک ہے, خدا حافظ کیسے کرتے ہیں, بٹھاتے کیسے ہیں, کس طرح سے کیا, یہ ساری چیزیں نا اسلام نے ہمیں سکھائی ہیں, ہم نے چھوڑ دی ہیں, ان لوگوں نے اپنا لی ہیں. تو بہرحال ہمیں اپنانے چاہیے چیزیں, اور یہ تربیت کا حصہ ہونی چاہیے. یونیورسٹی, اسکولس, کالجز میں بھی ٹیچر بھی سکھائیں. اور بچے اصل میں نا ٹیچر سے بہت دور ہیں, پیرنٹ سے بہت دور ہیں, اور اپنے بڑوں سے بہت دور ہیں. ہماری تربیت ہماری نانا دادا نے, انہوں نے کی, پیرنٹس نے کی. آج کے بچے کی جو تربیت ہے نا موبائل فون کر رہا ہے, تو اس پہ وہ ٹائم اسپینڈ کرتا ہے. میرے خیال میں ہمیں چاہیے اپنے بزرگوں سے ویلیوز لیں. تو ایک کریٹیکل تھنکنگ میں نے ادھر بہت سیکھی, کہ کریٹیکل انالیٹیکل اسکلس, انٹرپرسنل اسکلس بہت سیکھی. تیسرا اس میں نا
ان میں یہ بھی چیز ہوتی ہے ٹیم ورکنگ, کہ وہ ٹیم میں کام کرنا پسند کرتے ہیں. یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اب ہمارے پاس کوئی آئیڈیا ہوتا ہے نا, ہم چھپاتے ہیں یار دوسروں کو نہ پتہ لگ جائے. تو ٹیم میں بھی ہمارا وہ ویسے رول نہیں ہوتا. وہ انجوائے کرتے ہیں اپنی جو لرننگ ہے, اپنے سکسیس کو کھانے کی ٹیبل پہ انجوائے کرتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں. تو یہ چیز ان میں بہت ہوتی ہے. میرے جو اپنے سپروائزر ہیں پوسٹ ڈاکٹریٹ کے سپروائزر, تو یونیورسٹی آف ساؤتھ فلوریڈا میں مجھے یہ چیز سیکھنے کو ان سے ملی کہ وہ ڈفرینٹ گروپس جوائن کرواتے ہیں لوگوں کو, کہ ایک ممبر ترکی سے ہے, ترکیہ, ایک ممبر اٹلی سے, ایک یونائٹڈ اسٹیٹ سے, ایک پاکستان سے, 4-5 ممبر ملے. انہوں نے وہ گروپ کریٹ کیا, کوئی آئیڈیا فلوٹ کیا, ریسرچ آرٹیکل, کوئی پروجیکٹ, کوئی فنڈیڈ پروجیکٹ. اس کے بعد آفٹر سم ٹائم وہ کہتے ہیں کہ میری کوئی ادر کمٹمنٹس ہیں تو میں جا رہا ہوں, گروپ میں لیو کر رہا ہوں, اب آپ اس کو لیڈ کریں. تو کوئی لیڈر ایک دوسرا انہوں نے بنا دیا, وہ لیڈ کرے گا. اب انہوں نے 4-5 بندوں کو کنیکٹ کیا, تو اب آپس میں کمیونیکیٹ کریں گے, کچھ نیا کام کریں گے, ریلیشن بھی بلڈ ہوتے ہیں, ریلیشن بلڈ ہوتے ہیں. اور بہت ساری جگہوں پہ میں نے جو آبزرو کیا, وہ یہ دیکھا ہے, ان کی کنٹریز کی بات نہیں کر رہا, جو میری آبزرویشن ادھر ہے, کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ میرے ریفرنس سے اگر میں نے کسی کو کنیکٹ کروایا دوسرے بندے کو, اور وہ ڈائریکٹ اپروچ اس کو کر لیتا, تو وہ مائنڈ کرتے ہیں یار بندہ تو میرے ریفرنس کا تھا, اس نے رابطہ کیوں ڈائریکٹ اس سے کر لیا. ادھر یہ چیز نہیں ہے, مطلب کہ ہوگی لیکن بہت کم ہے. جو میں نے آبزرو کیا کہ وہ کنیکٹ کرنا لوگوں کو پسند کرتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں آپ انڈیپینڈنٹلی آپ کام کریں, ٹھیک ہے, مجھے نہ انوالو کریں, بس ٹھیک ہے میں نے کنیکٹ کروانا تھا آپ کو, میں نے کروا دیا. اب بار بار مجھے کہیں گے کہ مجھے ساتھ لے کے چلنا ہے, ایسا نہیں. تو ٹیم ورکنگ وہاں بہت زیادہ, ٹیم ورک بہت امپورٹنٹ ہے. کہ بہت ساری چیزیں نا آپ اکیلے نہیں کر سکتے. بالکل ایسے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں, ریسورسز ہر بندے کو ڈفرینٹ دی ہیں, بیلنس کیا ہے نا. کسی کے پاس کوئی چیز اچھی ہے, کسی کے پاس نہیں ہے, گیپ ہے. تو جب آپ مل کے کام کرتے ہیں تو اس میں بہت برکت ہوتی ہے. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں, یہ بلکہ ایک تو بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے جو ہے نا پاکستان کے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے, ہمارے پاکستان سے جو ہے ٹیچرز جاتے ہیں اور وہاں کے ٹیچرز کو جا کے ٹرین کرنا ایک بڑی بات ہے. اچھا کوئی ایسا واقعہ آپ کو, کیونکہ آپ نے بہت سارے ایسے سفر کیے ہیں, کوئی ایسا واقعہ آپ کو یاد ہے کہ آپ کو دوران سفر پیش آئے ہو؟ دیکھیے اچھے برے واقعے آپ کے ساتھ سفر میں ہوتے ہیں. تو میں ایک واقعہ آپ سے شیئر کروں گا کہ میرا وزٹ تھا امریکہ. تو قطر ایئر لائن سے لاہور سے فلائٹ تھی نیو یارک. اچھا. جیسے ہی ہم ادھر سے لاہور سے فلائٹ پہلے تھی ادھر قطر, دوحہ سے پھر آگے تھی نیو یارک سٹی. تو نیو یارک میں جیسے میں نے لینڈ کیا تو ادھر جناب جو ان کا سیکورٹی جو بھی وہ چیک کرتے ہیں, تو اس نے میرا پاسپورٹ چیک کیا. جب اس نے پاسپورٹ چیک کیا اس نے کہا وائی یو آر ہیئر, امریکہ میں کیا کرنے آیا, what is the purpose of your visit? تو میں نے کہا I'm here to teach in University of South Florida. I'm the trainer. I'm here to teach the qualitative research and qualitative data analysis using NVivo software. I'm the certified trainer. تو میں نے کہا کہ I'm here. انہوں نے کہا did you get your education from America? میں کہا no, I did my PhD from Bahria University Pakistan. میں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی تھی اور میرا فرسٹ وزٹ جب میں گیا ادھر. تو انہوں نے کہا کہ how it can possible کہ پاکستان کا بندہ امریکہ کے, پاکستان میں سے آپ نے تعلیم حاصل کی اور امریکہ میں امریکن لوگوں کو پڑھانے جا رہے ہیں. تو ان کو ڈاؤٹ ہوا, انہوں نے کہا کہ کام ود می, ساتھ لے گئے. اس کے بعد میرا پاسپورٹ اندر چیک کرتے رہے, ایک کمرہ تھا شیشوں والا, باہر کرا رہا, ویٹ کرتا رہا. تو میں نے کہا ایوری تھنگ از فائن. اس نے کہا ویٹ فری. تو میں ویٹ کیا, میں نے کہا چلے دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. تو وہ آیا, اس نے کہا کم ود می. تو اب تھوڑا سا نا میری ایگزائٹی جس کو ہم کہتے ہیں نا ٹینشن بڑھتی گئی, یہ پتہ نہیں کیا کہنے لگا. تو اندر چلے گئے. ادھر جب گئے تو اوپر بینچ تھا, جس طرح ججز کا بینچ ہوتا ہے, اس میں ان کی جو بھی سیکورٹی جو مطلب کہ لوگ تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ آپ ادھر سامنے بیٹھے, ہم آپ کو آپ کی باری پہ انوائٹ کریں گے. اچھا. تو ادھر ایک شخص تھا جو کہ چیخ چلا رہا تھا. اس نے کہا کہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا, میرا بیگ کلیئر ہے, میرا سب کچھ کلیئر ہے, آپ چیک کر سکتے ہیں. اس نے بیگ کھولا ہوا تھا, اس کے اندر کریم جو تھی اس کو وہ لگا رہا تھا, پرفیوم سپرے کر رہا تھا, اور وہ کنوینس کر رہا تھا کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. لیکن انہوں نے اس کو بخشا نہیں, انہوں نے کہا آ جائیں ہمارے ساتھ, کم ود می. اچھا. تو وہ اوپر سے جتنا جو بینچ تھا 4-5 لوگوں کا, وہ سارے اترے, اور اس کے بعد وہ جو ان کی ایجنسی تھی جو بھی لوگ تھے وہ اترے, اور اس کے بعد اس کو اندر کمرے میں لے کے گئے. اس کی چیخوں چلانے کی آوازیں آتی رہی. اچھا. ٹھیک ہے. اس کو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میرا بیگ بالکل اوپن ہے, تو اگر کوئی بندہ اس کے اندر کوئی چیز پھینک دے تو پھر کیا ہوگا, میری تو ہول لائف ول ڈسٹرائے. تو انہوں نے کہا نہیں, یہ بیگ بند ہے اور اس کے بعد سیل ہے,
नो प्रॉब्लम, आप डाउट ना करें, हमारे साथ चलें। तो उसको वो ज़ाहिर बात है, वो उन्होंने अनड्रेस जो भी करके वो चेक करते हैं, जो इनका प्रोसीजर होता है। तो अब उसके बाद मेरी एग्जाइटी उस बंदे को देखने के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई। मैंने कहा लो भाई, आज प्रॉब्लम, काम बढ़ गया भाई, काम भर गया। तो मैं ये सोच रहा था कि प्रोफेसर को मैं कॉल करूं जिसने मुझे इनवाइट किया यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ फ्लोरिडा में, कि यार अगर मेरे साथ इन्होंने ये किया ना तो मैं इनको कहूँगा मुझे पाकिस्तान वापस भेज दें। इज्जत पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है कि जहाँ आपकी इज्जत ना हो, रिस्पेक्ट ना हो, क्या आपको कहेंगे कपड़े उतारें। तो अभी मेरी बारी आई, फिर वो वापस आए, बेंच दोबारा ऊपर बैठा, तो मेरी बारी आ गई। उन्होंने कहा लोधी, मैं कहा यस आई एम डॉक्टर लोधी। मैं गया तो मैंने उनको डॉक्यूमेंट्स दिखाए। अब मैं ना भरा पड़ा था, जिस तरह इंसान भरा पड़ा नहीं होता, ये सारा वाकया देख के तो मैंने फिर बोलना शुरू कर दिया। मैं उस टाइम पे यूईटी में था, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी, उनके बिजनेस स्कूल में। मैंने कहा आई एम द गवर्नमेंट एम्प्लॉय, आई एम द गवर्नमेंट प्रोफेसर, दिस इज माई NOC, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फ्रॉम माई यूनिवर्सिटी, दिस इज माई एक्स पाकिस्तान लीव। तो मेरा ये जनाब आइडेंटिटी कार्ड है, मेरा पासपोर्ट है, मेरा कैरियर, ये सारा नीट एंड क्लीन है। तो मैंने बहुत ज़्यादा फिर इंग्लिश में जो कुछ मैं बोल सका ना, ठीक है, मैं फिर बोला इंग्लिश में। हाँ जी, वो बेसिकली जो था वो ब्लैक था। वो अमेरिका में डिफरेंट नेशनैलिटीज़ हैं, तो ब्लैक लोगों का जो थोड़ा सा मैंने देखा है सॉफ्ट कॉर्नर भी होता है, ये भी थोड़ा सा है एलिमेंट, लेकिन डेफिनेटली वो सिक्योरिटी में है जो भी मामला उनका। तो उन्होंने मुझे कहा कि उन्होंने कहा ओ मैन काम डाउन। मैंने बहुत ज़्यादा जब बोल दिया, उन्होंने कहा काम डाउन, दिस इज़ फाइन। उन्होंने जब स्टैंप लगाई मेरे पासपोर्ट पे, मुझे तसल्ली हुई। उन्होंने कहा यू कैन गो नाउ, आप जा सकते हैं। फिर मैं गया, फिर मैंने जो अपना बैग कलेक्ट किया और शुक्र अल्लाह का, फिर उनकी जो टेरिटरी है उसमें एंटर हुआ और उधर टीचिंग भी की, यानी ट्रेनिंग करवाई उनको। और उसके बाद फिर वो बहुत सारे काम हमने प्रोजेक्ट्स किए, रिसर्च आर्टिकल्स किए और पोस्ट डॉक भी मैंने किया। तो वो चीज़ें फिर चलती रही, उसके बाद फिर मल्टीप्लाई होती रही। बस वो एक एंट्री मुश्किल होती है। तो बीइंग पाकिस्तानी, मैं ये पाकिस्तानियों से कहूँगा कि जब आप बाहर के मुल्क में जाते हैं ना, अपने मुल्क से ज़्यादा एहतियात किया करें। जी बिल्कुल, क्योंकि आप अकेले नहीं होते, आप पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। ऐसे तो जब पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं तो कहते हैं पाकिस्तानी लोग ऐसे करते हैं, ये पाकिस्तानी लोग हैं। तो हमें चाहिए कि ऐसे काम करें जिससे बहुत सारी कंट्रीज हमें वीज़ा फ्री एंट्री दे। ठीक है, ये बहुत जरूरी। ये ना हो कि वो डाउट करें कि यार पाकिस्तानी हो के हमें ट्रेनिंग देने आएगा, मतलब उनकी नज़र में हम कुछ है ही नहीं अगर सादा अल्फाज में देखा जाए। लेकिन ये जो है वो, इस चीज़ को आपने सही कहा कि हमने अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करना होता है, तो अच्छे वे में रिप्रेजेंट करें ताकि उनको पता लगे। अच्छा सर, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि आप जो है वो क्या ऐसा स्टूडेंट्स को स्किल ऐसी क्या सीखनी चाहिए जो उनके जो है वो रोज़गार में मदद फराहम करे या उनके सक्सेस रेट को बढ़ा दे? देखिए, बिजनेस के लिए ना मैं 4 स्किल्स तो रिकमेंड करूंगा स्टूडेंट्स को। ठीक है। पहली स्किल जो है ना आपकी कम्युनिकेशन स्किल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बोलते कैसे हैं, अच्छा बोलने के अलावा ना आप मिलते कैसे हैं। कम्युनिकेशन में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भी आती है ना, बॉडी लैंग्वेज आती है, जेस्चर आता है, पोस्चर आता है, आपकी फेशियल एक्सप्रेशन आता है, आई कॉन्टेक्ट आता है, ये सारी चीज़ें आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने जब बिजनेस करना है, कस्टमर के साथ आपने कम्युनिकेशन करनी है, एम्प्लॉयज़ के साथ करनी है, वेंडर के साथ करनी है, तो उसको इम्प्रूव करें। सेकेंड जो स्किल है ना आपकी, वो है आपकी लीडरशिप स्किल। अच्छा, जो लीडर होता है ना वो स्टेटस को तोड़ता है, तो वो इनोवेशन की तरफ जाता है ज़्यादा। वो कहता है कि नई चीज़ें मैंने इंट्रोड्यूस करवानी है। तो बिजनेस आइडिया नाम ही नई चीज़ों का, अगर बाकी सारे लोग वो काम कर रहे हैं, आप भी वही करते हैं, तो फिर आप में उनमें डिफरेंस क्या है? तो बेहतर है कोई ऐसा सोल्यूशन निकालें जिससे लोगों को फ़ायदा हो। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, लीडरशिप। अच्छा, इन दोनों चीज़ों को इलामा इकबाल ने ना अपनी पोइट्री के अंदर भी डिस्कस किया। क्या बात है। इलामा इकबाल ने एक जगह तो कम्युनिकेशन को इस तरह से कहा कि एक तो दिल से बोलें, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज़ मगर रखती है। दूसरी जगह इलामा इकबाल ने लीडरशिप के बारे में कहते हुए ना इन दोनों चीज़ों का जिक्र किया कि उनकी पोइट्री एक शेर है, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोज, यही है रखते सफर मेरे कारवां के लिए। बिल्कुल। तो निगाह बुलंद, लॉफ्टीनेस ऑफ विजन, दूर की सोच। तो जो बिजनेसमैन होता है दूर की सोचता है कि आइंदा हालात क्या होंगे और मैंने किस तरह सर्वाइव करना। सुखन दिल नवाज, दिल का कम्युनिकेशन दैट टचेस योर हार्ट। जब आपके दिल से आवाज निकलती है तो आपके दिल पे असर करती है। बिल्कुल। कम्युनिकेशन स्किल्स। नंबर 3, पैशनेट सोल, सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोज, पैशनेट सोल, जज्बा जुनून, यही है रखते सफर मीरे कारवां के लिए। मीरे कारवां के लिए ना मंजिल तक पहुंचने के लिए ये सारा साजो सामान यही है, 3 चीजें। तो मैं ये चाहता हूँ कि अगर वो शख्स ये 3 चीजें सीख ले
कम्युनिकेशन सीख ले, इंटरपर्सनल स्किल्स और तीसरा लीडरशिप स्किल्स। ये तीनों सॉफ्ट स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरपर्सनल स्किल्स में आ जाता है आप लोगों से कैसे बात करते हैं, कितनी इज्जत देते हैं, वेलकम कैसे करते हैं, सी ऑफ कैसे करते हैं, तो ये स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरपर्सनल, लीडरशिप स्किल्स और कम्युनिकेशन स्किल्स। हार्ड स्किल की बात करें तो आजकल जो डिजिटल स्किल्स है ना, जो मैंने ऑलरेडी जिक्र किया, बात की उस पर कि आप सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन पे जाएं, सोशल मीडिया मार्केटिंग पे जाएं, डिजिटल मार्केटिंग पे जाएं, आप ये जो CRM सिस्टम है इसके ऊपर जाएं। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। कस्टमर सेटिस्फाई होगा वो दोबारा आएगा। बिल्कुल ऐसे। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, अब स्किल की ही बात हो रही थी, तो आप क्या समझते हैं कि डिग्री से ज़्यादा स्किल या एक्सपीरियंस देखिए, ये बहुत बड़ी डिबेट है, डिग्री वर्सेस स्किल्स। तो मैं ये कहता हूँ 40-60 प्लस एक्सपीरियंस। हाँ, एक्सपीरियंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डिग्री और स्किल की बात की जाए तो मेरा ख्याल है स्किल आजकल ना 60% है, स्किल ज़्यादा है। तो बहुत सारे स्किलफुल लोग ज़्यादा अर्निंग कर रहे हैं, जो डिग्री भी पीछे रह जाती है। लेकिन डिग्री भी इंपॉर्टेंट है। देखिए, डिग्री आपको इंसान बनाती है। हाँ जी, बिल्कुल ऐसे। देखिए, डिग्री में सिर्फ आप वो स्किल नहीं सीखते, आप ये बाकी स्किल सीखते हैं, लीडरशिप स्किल सीखते हैं, इंटरपर्सनल स्किल सीखते हैं, बैठने उठने का अंदाज भी आती है, इन्फॉर्मेशन आती है। देखिए, 3 चीजें है ना, नॉलेज, स्किल्स और एटीट्यूड। तो स्किल्स तो आप चले स्किल सीख लेते हैं ना, टेक्निकल जो भी आपके पास स्किल होती है वो सीखते हैं, उससे अर्निंग करते हैं। लेकिन 2 चीजें जो दूसरी हैं, आपका एटीट्यूड टुवर्ड्स लर्निंग, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, योर पॉजिटिव एटीट्यूड। अच्छा, दूसरी चीज नॉलेज, जो इन्फॉर्मेशन आप गेन करते हैं वो डिग्री से करते हैं। तो डिग्री की अपनी इंपॉर्टेंस है, डिग्री बहुत जरूरी है कि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, और स्किल की अपनी एक इंपॉर्टेंस है। और जहाँ तक बात एक्सपीरियंस की, जाहिर बात है जब एक स्टूडेंट स्टार्ट करता है तो उसको एक्सपीरियंस नहीं होता, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम आजकल के बच्चे बहुत तेज हैं। मैं तो अपने स्टूडेंट से सीखता हूँ। मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि मैं वो कन्वेंशनल टीचर नहीं हूँ जो बहुत डिस्टेंस रखते हैं। अच्छा। हाँ, मैं तो पंजाब यूनिवर्सिटी हॉस्टल में, अभी थोड़ी सी पाबंदी है, मैं नहीं जा रहा, तो पिछले दिनों में चला जाता था शाम को। अच्छा। तो स्टूडेंट्स हॉस्टल में विजिट करता था, वो बहुत इज्जत देते हैं। वो कहते हैं हमारे टीचर चल के हमारे पास आए हैं हॉस्टल में। तो एंड पे वो ग्रुप फोटो भी बनाते हैं, सारे हॉस्टल में जितने लोग होते हैं इकट्ठे हो जाते हैं, जिन लोग जो पढ़ रहे होते हैं या जिन्होंने पढ़ा होता है कि हमारे टीचर आए, उस्ताद आए हैं हमारे हॉस्टल में। तो फिर उनसे मैं पूछता हूँ आप क्या कर रहे हैं, क्या एक्टिविटीज़ है आपकी। तो एक बच्चे ने मुझे कहा कि सर हम क्या करते हैं कि स्कॉलरशिप के पेजेस इंट्रोड्यूस करवाते हैं। एक पेज है, उस पर जितने लिंक्स हैं स्कॉलरशिप पे वो डाल देते हैं। तो उससे क्या होता है, ट्रैफिक जनरेट हो जाती है, हर स्टूडेंट आगे क्लिक करता है, हमारे पेज पे आता है। जब ट्रैफिक जनरेट होती है उसकी, वो पेज हम सेल कर देते हैं और उससे पैसे अर्न करते हैं। दूसरे स्टूडेंट ने कहा हम आर्टिकल लिखवाते हैं चैट जीपीटी से, जो करंट इश्यूज पे होते हैं, उसको अपने पेजेस पे पोस्ट करते हैं, उससे भी ट्रैफिक आती है, लोग सर्च करते हैं। जब वो मैच्योर हो जाता है पेज, उसको सेल कर देते हैं। अब ये चीज़ मैंने अपने बच्चों से सीखी। तो बेसिकली लर्निंग 2-वे प्रोसेस का नाम है। आप 1 to all वाला फार्मूला कब तक चलाएंगे कि टीचर इज स्पीकिंग, ऑल स्टूडेंट्स आर लिसनिंग, वो नहीं। इंक्लूसिव टीचिंग जरूरी है, इंक्लूड करें, बच्चों को इन्वॉल्व करें। आप एक ब्रेन है, आपके सामने 50 ब्रेन बैठे होते हैं। बिल्कुल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, केसेस पे बात करें, केस स्टडीज पे बात करें और बच्चों को बोलने का मौका दें कि ये केस मैंने आपके सामने रखा है, बताएं प्रॉब्लम इसमें क्या है, आपने बताना है इसका सोल्यूशन क्या है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। दुनिया इस पे कर रही है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी देख लें, आप IBA कराची देख लें, लम्स देख लें, और हेली कॉलेज ऑफ कॉमर्स में केस स्टडी सेंटर भी है। हमारे जो प्रिंसिपल है उन्होंने ये भी एस्टेब्लिश किया। और मैंने एक कोर्स पढ़ाना था स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का BS के स्टूडेंट्स को, पहले मैंने उस पर केस स्टडी लिखी। अच्छा, वाह जी। तो मैंने कहा मैं जो केस लिखूंगा वो पब्लिश हुआ स्विट्जरलैंड में, स्प्रिंगर पब्लिशर है, उन्होंने पब्लिश किया, फिर मैंने अपनी क्लास के साथ शेयर किया। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, टीचर को ज़रा प्रैक्टिकल होना चाहिए। बिल्कुल ऐसी बात है सर, ये तो बहुत ज़रूरी है। टीचर्स जैसे आप बता रहे हैं ना, टीचर बहुत अच्छे भी होते हैं कि वो बच्चों के साथ घुल मिल जाते हैं और बच्चों से सीखते हैं, जैसे आप बता रहे हैं, लर्न करते हैं। देखिए, सीखते हैं, सिखाते हैं, ये प्रोसेस चलता रहता है। बिल्कुल। मैं एक मैसेज देना चाहूँगा टीचर्स के लिए भी। टीचर एक चिराग की तरह होता है। हाँ जी। तो आप कह रहे हैं ना घुल मिल जाना, वो उसकी भी लिमिट्स है। बिल्कुल। तो चिराग जो होता है ना, उसके नीचे भी अंधेरा होता है, चिराग से बहुत दूर भी अंधेरा होता है। हाँ जी, बिल्कुल। अगर आप टीचर के बहुत करीब आ जाएंगे ना, फिर भी अंधेरा है। तो फिर भी अंधेरा है। तो एक डिस्टेंस मेंटेन आपने करना, और टीचर से बहुत दूर चले जाएंगे फिर भी अंधेरा। एक लिमिट तक आपने रह के उससे नॉलेज जो है ना, इल्म की रोशनी वो गेन करनी होती है। सही, बिल्कुल ऐसे सर, बहुत कीमती बात है। अच्छा, हमारा प्रोग्राम जो है वो इख्तिताम की तरफ जा रहा है। मेरा सर आखिरी सवाल आपसे ये है, आपके ख्याल में जो नाकामी है वो कामयाबी के सफ़र का हिस्सा है? अगर हाँ तो ये कैसे, हम इसे कैसे सीख सकते हैं? जी बिल्कुल ऐसे ही है। कामयाबी जो है ना वो स्टार्ट ही नाकामियों से होती है। हाँ। आप बहुत सारे केसेस देख लें कि जिन्होंने बिजनेस स्टैब्लिश की है, वो बताएंगे कि पास्ट में नौकरी से निकाला गया, कोई गलती हुई, कोई मामला ऐसा हुआ,
یا ہم نے کوئی اسٹارٹ کیا یا کام اسٹارٹ کیا, اس میں ناکامی ملی, پھر ہم نے دوسری طرف رخ کیا اور اس میں ہم بہت زیادہ سکسیزفل ہوئے, تو اللہ تعالیٰ نے نا آپ کو ایک خاص مقصد کے لیے پیدا کیا ہوتا ہے. بالکل. بعض کو آپ ٹرائی کرتے ہیں, اس مقصد کے لیے آپ بنے نہیں ہوتے, لیکن ٹرائی کرتے رہنا چاہیے. تو اس ناکامی سے آپ بہت ساری چیزیں سیکھتے ہیں, کہ ناکامی صرف جاتی نہیں ہے بلکہ ایک اسپیس چھوڑ کے جاتی ہے. بالکل ایسے جب وہ اسپیس ہوتی ہے نا, وہ گیپ ہوتا ہے. اور میں نے آلریڈی مینشن کیا کہ if there is a gap there is opportunity. یہ تو بہت جو ہے بڑی بات بھی ہے, بڑی ٹرک بھی ہے. میں تو بڑا اس پہ جو ہے وہ غور کیا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ گیپ ہو نا, ایک بزنس مین جو ہے نا آئیڈینٹیفائی کرتا ہے ان چیزوں کا نا, جہاں پہ گیپ ہے وہاں پہ اس کے لیے اپرچونیٹی ہے, وہاں پہ وہ اسپاٹ کھول سکتا ہے اپنا, کوئی بھی جو جہاں پہ لیک ہے. اچھا, انسانی ضروریات کی جہاں پہ کمی ہے وہاں پہ ایک بزنس مین اس طرح کی چیز لانچ کر کے وہ ضروریات پوری کر سکتا ہے لوگوں کی, انسانوں کی. سر رب نواز صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا, اور آپ کی جو ہے وہ فلائٹ بھی ہے, آپ نے جانا بھی ہے, اس کے لیے بھی ڈھیر ساری آپ کے لیے دعائیں ہیں. آپ خیر سے جائیں, آپ اتنا قیمتی ٹائم دیا, میں بہت خوش ہوں, اور امید ہے کہ جو میرے ویورز ہیں وہ بھی آپ سے بہت جو ہے متاثر ہوں گے. جی تو ناظرین, آپ سن رہے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر رب نواز لودھی صاحب. انہوں نے کافی اچھی باتیں کی, اور بزنس کے حوالے سے ہمارا جو پروگرام تھا اسپیسیفکلی بزنس کے حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنس رکھتا ہے. جو بچے, جو اسٹوڈنٹس, جو ینگ جنریشن جو ہمارے بزنس میں انوالو ہے یا بزنس کرنا چاہ رہی ہے, تو اس کے لیے یہ پروگرام جو ہے بہت ہیلپ فل ہونے والا ہے, کیونکہ اس میں بہت ساری ایسی ٹپس بتائی گئی ہیں, ایسی ٹرکس بتائی گئی ہیں جن کو فالو کر کے ایک کامیاب بزنس کی شکل میں لے جا سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میرا پوڈ کاسٹ بہت اچھا لگا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں. فی الوقت کے لیے اللہ حافظ, اللہ نگہبان.